अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के इस शानदार जलसे के मेज़बान जनाब पीरगुल शाह साहब, पीरगुल रसूल साहब, जनाब वकार मेहदी साहब, जावेद नागौरी साहब, हमारे डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट लियाकत आसकानी साहब, मिर्ज़ा मकबूल साहब, आबिद सत्ती साहब, अमानुल्लाह महसूद साहब, हमारे रुकन कौमी असम्बली कादिर खान मंदोखेल साहब, अली अहमद जान साहब, यहाँ मौजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहदेदारान, पिंडाल में मौजूद मेरे दोस्तों भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले वेलकम करना चाहता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ अवामी नेशनल पार्टी के उन तमाम दोस्तों को, अहदेदारों को जिन्होंने पीरगुल रसूल साहब की क़यादत में आज इस जलसे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का फ़ैसला किया है। और मैं समझता हूँ कि ये तसलसल है हमारी उन कोशिशों का, काविशों का और पीपल्स पार्टी की शहर के लिए खिदमात का कि लोग जो दर जो मुख्तलिफ सियासी जमातों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं और उनका एतमाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पर, आसिफ अली ज़रदारी पर, हुकूमत सिंध पर बढ़ता जा रहा है। और उन्हें यकीन है कि सूबा सिंध के मसाइल या ख़ास तौर पर कराची शहर के मसाइल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा कोई हल नहीं कर सकता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो दोस्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं वो अपनी कोशिशों से, अपनी मेहनत से और लोगों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में लाएंगे, ताकि जो हमारी ख्वाहिश है, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी का एक ख्वाब है, शहीद बीबी का ख्वाब था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची की सबसे बड़ी जमात बने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कराची शहर से कामयाब हों। और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह ये सिलसिला आगे बढ़ रहा है, जिस तरह नए दोस्त आ रहे हैं, जिस तरह वो मेहनत कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं है कि कराची शहर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हर इलाके से जीतेंगे। उनका ताल्लुक हर ज़बान बोलने वाली कौम से होगा, उनका ताल्लुक जो हर कौम से होगा और वो एक गुलदस्ते की सूरत में कराची शहर की नुमाइंदगी सिंध असम्बली में भी करेंगे और कौमी असम्बली में भी करेंगे। मैं बहुत मुख्तसर बात करूंगा, अब काफ़ी देर से दोस्त यहाँ बैठे हैं, सिर्फ दो चार बातें करनी है आपसे कि हम कराची शहर के उस इलाके में हैं जहाँ बहुत सारे मसाइल हैं और यहाँ लोगों के मसाइल को हल होना चाहिए। मेरे एक दोस्त ने कहा, जब वो तकरीर कर रहे थे शुरू में, आपने कहा शायद कि पता नहीं मैं कौन से इलाके से आ गया हूँ। मैं आपको बताऊं कि जिस इलाके में मैं रहता हूँ ना, इतनी बड़ी गली मेरे पूरे इलाके में नहीं है, जितनी गली में आप खड़े हैं। तो वो इलाका इससे भी ज़्यादा जो है वो बैकवर्ड था। वो इलाका कराची का पुराना इलाका है और मुझे फ़ख्र है, मुझे खुशी है कि मैं कराची के एक आम आबादी, एक चनेसर रोड के इलाके का रहने वाला आदमी हूँ। वहाँ मैं पैदा हुआ हूँ, मेरे वालिद पैदा हुए हैं, मेरे दादा पैदा हुए हैं, मेरे परदादा पैदा हुए हैं, मेरे वालिद के परदादा पैदा हुए हैं और पता नहीं और कितने हमारे आबा व अजदाद उसी इलाके में पैदा हुए हैं। तो हम खुद कराची के ऐसे इलाकों में रहने वाले लोगों की नुमाइंदगी में करता हूँ और यहाँ आकर मुझे कोई ऐसी चीज़ नहीं लगी कि मैं किसी बहुत बुरे इलाके में आ गया हूँ। माशाल्लाह आपका इलाका अच्छा है, यहाँ काम करने की ज़रूरत है और लोगों के जो बुनियादी मसाइल हैं उसको हम हल करेंगे। हमारे MNA साहब जिस तरह उन्होंने बताया कि मुख्तलिफ मंसूबे हमारी हुकूमत ने आपकी आबादियों के लिए मंजूर किए हैं, उसमें वक्त ज़रूर लग जाता है कुछ, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जो बुनियादी ज़रूरियात हैं उसको हम हल करेंगे। एक चीज़ और समझने की ज़रूरत है, क्योंकि अब हमारी तो सारी ज़िंदगी सियासत में गुजर गई है, कि लोगों के मसाइल हल होते हैं, फिर लोगों के मसाइल पैदा होते हैं। ये बहुत ही खुशकिस्मत इलाके या खुशकिस्मत शहर होते हैं जहाँ पे मसाइल ही नहीं होते हैं। जब आपकी आबादी बढ़ती है, जब आपकी रिसोर्सेज कम होते हैं, आपके मसाइल जो हैं वो कहीं ना कहीं से किसी और तरह से पैदा हो रहे होते हैं। तो लेकिन ये हुकूमतें होती इसलिए हैं, इदारे होते इसीलिए हैं कि जो जो मसाइल पैदा होते जाएँ वो हल करते जाएँ। लेकिन बुनियादी तौर पर यहाँ आपने पानी का मसला बताया है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मसले को हल करेगी। यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला है, कई सड़कें बनाई हैं जो रह गई हैं, इंशाअल्लाह ताला वो भी बनाएंगे।
बाकी गैस यकीनन आपके इलाके में नहीं आ रहा होगा, इसलिए कि पूरे मुल्क में नहीं आ रहा है, लोगों के घरों में कहीं भी गैस नहीं है। वो अजाब जो है पूरे मुल्क पर, पूरे शहर पर, इस सूबे के ऊपर वफाकी हुकूमत ने नाजिल किया हुआ है। बिजली की भी यकीनन आपके पास लोड शेडिंग होती होगी, वो तमाम इलाके जहाँ गरीब लोग रहते हैं, जहाँ गरीब बस्तियाँ हैं, वहाँ लोड शेडिंग भी कई कई घंटों की होती है। उस पर भी हमेशा हम बात कर रहे होते हैं कि ये जो तफरीक है सिर्फ इस बुनियाद पर कि जहाँ अमीर लोग रहते हैं वहाँ लोड शेडिंग नहीं होगी, जहाँ गरीब लोग रहते हैं वहाँ पर लोड शेडिंग होगी, तो ये जो है एक डिस्क्रिमिनेशन है जो नहीं होनी चाहिए, सिर्फ इस बुनियाद पर कि अमीर और गरीब वहाँ अलग रहते हैं। अभी वकार भाई ने कुछ इशारा दिया, मैं उस बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा। यहाँ से अगर आपको याद पड़े कि कुछ दिनों पहले एक साहब ने फरमाया कि पठानों की होटल पे चाय मत पिया करो। मतलब मुझे समझ नहीं आती, हालांकि मेरा ज़ाती तौर पर यह ख्याल था कि शायद वो थोड़े से समझदार आदमी हैं, सियासी तौर पर कुछ सूझबूझ उनके अंदर है, लेकिन वो बात कही जो गई है उस बात के अंदर से नफरत झलकती है, उस बात के अंदर से लोगों के दरमियान दूरियां पैदा करने का मकसद नजर आता है। फिर एमक्यूएम के बहुत सारे साहिबान हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी भी हैं, आमिर खान भी हैं, वसीम अख्तर भी हैं, और भी बहुत सारे लोग इस किस्म के, वो ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि जो लड़ाने की कोशिश करते हैं शहर के लोगों को। वो कोशिश करते हैं कि उर्दू बोलने वालों की लड़ाई कभी सिंधियों से करा दें, वो कोशिश करते हैं कि उर्दू बोलने वालों की लड़ाई कभी पठानों से करा दें, वो कोशिश करते हैं कि वो उर्दू बोलने वालों की लड़ाई कभी बलोचों से या पंजाबियों से करा दें, और कुछ ना मिले तो फिर उर्दू बोलने वालों को उर्दू बोलने वालों से लड़ाएं, ये कह करके ये एमक्यूएम का आदमी, ये एमक्यूएम का नहीं है। तो यहाँ सिर्फ उनके जहन में एक चीज घुसी हुई है, इस शहर में खूनरेजी होगी, इस शहर में लोग मरेंगे, इस शहर में लिसानी फसादात होंगे तो हमारी सियासी दुकानदारी चलेगी। हम लानत भेजते हैं इस किस्म की सियासत पर कि लोगों की जानें लेकर, खूनरेजी कराकर, दहशतगर्दी कराकर, बेगुनाह लोगों को शहीद करवाकर, माओं की गोदें उजाड़कर, बच्चों को यतीम कर कर, बहनों को बेवा कर कर आप ये कहें कि मेरी सियासत चल रही है। ऐसी सियासत पर लानत भेजते हैं हम। इस शहर ने बहुत नुकसान उठाया है, इस शहर ने बहुत खूनरेजी देखी है और उसकी नुकसान सबको हुआ है। मैं ये नहीं कहता कि किसी एक खास तबके को हुआ है, किसी एक कौमियत को हुआ है, हर कौम को नुकसान हुआ है जो शहर में रहता है, हर उस फैमिली को नुकसान हुआ है जो शहर में रहती है। तो ये नुकसानात जो हमने और आपने उठाए हैं, जिसका खुमियाजा पाकिस्तान ने भुगता है, जिसका खुमियाजा पूरे सूबा सिंध ने भुगता है, उस तरफ दोबारा शहर को लेकर जाने की साजिशें हो रही हैं। मैं समझता हूं हम सब लोगों को जो पीपल्स पार्टी में हैं, जमात में हैं, नून लीग में हैं, पीटीआई में हैं, इवन अगर एमक्यूएम में हैं, जिनके अंदर इंसानियत है, जो अवामी सियासत करना चाहते हैं, अवाम की सियासत करना चाहते हैं, शहर को सियासत के जो लिसानी झगड़े उससे बचाना चाहते हैं, हमें इन लोगों की मजम्मत करनी चाहिए। हमें इनकी साजिशों को नाकाम बनाने के लिए एक साथ खड़ा होना चाहिए। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर किसी और जमात का आदमी एमक्यूएम की लिसानी सियासत के खिलाफ आवाज उठाएगा तो मैं खुद उसके पास चलकर जाऊंगा और मैं कहूंगा कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, तुम आगे बढ़ो और हम इस साजिश को नाकाम बनाते हैं। ये शहर हम सबका शहर है, इस शहर ने लोगों को बहुत कुछ दिया है। इस शहर में लोग जो आते हैं उम्मीदें लेकर आते हैं। इस शहर में लोग पहले काम करने आए, फिर अपनी फैमिली को लाए, फिर अपने बच्चों को पढ़ाया, बच्चे जवान हो गए, उनकी जिंदगियां गुजर गई। मैं ऐसे बेशुमार लोगों को जानता हूं, मेरे इलाके में रहते हैं, उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। वो 50 साल से, 60 साल से, 70 साल से, पाकिस्तान बनने से पहले से ही आए हुए यहाँ रहते हैं। उनकी कई कई नस्लें यहाँ पैदा हुई, जवान हुई और मर गई हैं। उन लोगों के लिए अगर हम कोई और अल्फाज इस्तेमाल करें तो मैं समझता हूँ गलत बात है। आप यहाँ ये कहें कि जी जो कराची के अस्पताल हैं उस पर गैर मकामियों का कब्जा नामंजूर, कौन है गैर मकामी भाई? हर वो आदमी जो कराची में आता है, कराची में रहता है, कराची में घर बनाता है, कराची को तस्लीम करता है, कराची को अपना मोहसिन मानता है, कराची का एहसानमंद है, वो मकामी आदमी है। जिसको इस शहर के लोग मुंतखब करें, उसको वोट दें, मुझे फर्क नहीं पड़ता उसकी जबान कौन सी है, उसकी कौमियत कौन सी है।
اگر اس شہر کے لوگ اس کو ووٹ دے کر منتخب کرتے ہیں، اسمبلیوں میں بھیجتے ہیں، تو میں اس کو مانتا ہوں کہ وہ یہاں رہنے والا آدمی ہے۔ میں اس شخص کو کراچی کا نہیں مانتا جو کراچی کا دشمن ہے۔ وہ شخص کراچی کا ہو نہیں سکتا جو چاہتا ہے کہ کراچی برباد ہو جائے، وہ چاہے کوئی سندھی بولنے والا ہو، چاہے پشتو بولنے والا ہو، چاہے وہ اردو بولنے والا ہو، وہ کراچی کا دشمن ہے، وہ کراچی کا نہیں ہے۔ یہاں نفرتیں پھیلانے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ میرے دوست یہاں جو بیٹھے ہیں ان میں پختونوں کی اکثریت ہے۔ میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، وہ ہمیں اکسانا چاہتے ہیں، ہمیں بھڑکانا چاہتے ہیں، ہمیں وہ اس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں کہ جو بکواس وہ کرتے ہیں وہ ہماری زبانوں سے بھی نکلے۔ وہ اگر پختونوں کو برا کہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ پختون ان کو برا بولیں۔ وہ سندھیوں کو برا کہتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ سندھی ان کو برا بولیں، تاکہ نفرتیں پیدا ہوں، تاکہ لوگ لڑیں۔ ہم نے یہ طے کرنا ہے کہ جو لوگ یہاں رہتے ہیں، ہم نے ان کی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے سب سے اچھا حربہ یہ ہے کہ ہم اپنے اردو بولنے والے بھائیوں کو، بہنوں کو بتائیں کہ ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے ہیں۔ تم کراچی کے اتنے ہی مالک ہو جتنا میں مالک ہوں، کراچی پہ تمہارا اتنا ہی حق ہے جتنا میرا حق ہے۔ اس کراچی کو امن کا گہوارہ ہم نے بنانا ہے، اور آج ہم نے یہ طے کرنا ہے کہ ایم کیو ایم کی جو دہشت گردی کی سیاست تھی اس کو دوبارہ کراچی میں ہم نے پیدا نہیں ہونے دینا۔ ہم نے کسی اور الطاف حسین کو کراچی میں پیدا نہیں ہونے دینا، ہم نے کسی اور کو الطاف حسین کراچی میں نہیں بننے دینا۔ اگر الطاف حسین کی سیاست کہتے ہیں ختم ہوئی ہے، اور یہ کہتے ہیں ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ کہتے ہیں ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ الطاف حسین ایک سوچ کا نام تھا، الطاف حسین ایک سوچ ہے، الطاف حسین ایک نفرت کی سیاست کرنے والی سوچ ہے۔ الطاف حسین کے نام سے میں نفرت نہیں ہے، الطاف حسین کے کاموں سے میں نفرت ہے، الطاف حسین کی سوچ سے میں نفرت ہے۔ آج اگر الطاف حسین کی سوچ آفاق احمد اپناتا ہے تو وہ الطاف حسین ہے۔ آج اس کی سوچ، اس کے الفاظ اگر خالد مقبول صدیقی دہراتا ہے تو وہ الطاف حسین ہے۔ اگر اس کی بات فاروق ستار کرے گا وہ الطاف حسین ہے، اگر اس کی بات وسیم اختر کرے گا وہ الطاف حسین ہے۔ اور ہم الطاف حسین جیسی سیاست کسی کو نہیں کرنے دیں گے۔ ہم دہشت گردی کی سیاست نہیں ہونے دیں گے، ہم کراچی کو دوبارہ دہشت گردی کا گھر نہیں بننے دیں گے، ہم کسی بے گناہ کا خون نہیں بہنے دیں گے، ہم کراچی پر دادا گیری کسی کو نہیں کرنے دیں گے۔ ہم انشاءاللہ تعالی مل جل کر کراچی کو امن کا گہوارہ بنائیں گے۔ اور اس شہر میں جو لوگ کل تک ایم کیو ایم کے خلاف درخواستیں دیتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہیں، وسیم اختر کے خلاف درخواست دیتے تھے اس نے کرپشن کی ہے، یہ ساری ریکارڈ کی باتیں ہیں نا بھائی۔ آپ کے یہاں سے پی ٹی آئی کا میں نے جیتا تھا، جو وزیر بنا تھا، لندن گیا تھا، پھر یہاں پہ آ کے درخواستیں دی تھیں کہ ایم کیو والے پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں۔ آج ان کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں، آج ان کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آج ایم کیو ایم استعمال ہو رہی ہے اسی پی ٹی آئی کے لیے جس کے لیے کہتے ہیں کہ ہماری جیتی ہوئی سیٹیں ہم سے چھین کے پی ٹی آئی کو دے دی ہیں۔ روزانہ کہتے ہیں کہ ہماری سیٹیں چھین کے پی ٹی آئی کو دے دی ہیں۔ اعلی کار پی ٹی آئی کے بنے ہوئے ہیں۔ جو وقار بھائی نے آپ کو اشارہ دیا، یہ تماشا ہے لوکل گورنمنٹ کے قانون کے اوپر جو ہو رہا ہے۔ 350 ارب روپے انہوں نے منی بجٹ میں ملک کے غریب لوگوں کے اوپر نئے ٹیکس لگائے ہیں۔ ان سے پوچھنا چاہیے کہ یہ ٹیکس تم نے کیوں لگایا ہے؟ یہ لوگوں کی توجہ ہٹانا چاہتے ہیں منی بجٹ سے، یہ لوگوں کی توجہ ہٹانا چاہتے ہیں جو بجلی مہنگی ہو رہی ہے، یہ لوگوں کی توجہ ہٹانا چاہتے ہیں جو گیس روزانہ یہ مہنگی کرتے ہیں، جو گیس لوگوں کو نہیں مل رہی ہے، انڈسٹریز کو گیس نہیں مل رہی ہے، انڈسٹریز بند ہو رہی ہیں، لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں، یہ توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ چینی مہنگی ہو رہی ہے، اس سے لوگوں کی توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ کسانوں کو کھاد نہیں مل رہی ہے، اس سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ دوائیاں مہنگی ہو گئی ہیں، اس سے لوگوں کی توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ دالیں مہنگی ہیں، کھانے پینے کی ہر چیز مہنگی ہوتی جا رہی ہے، اس سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ آپ تو دعوے دار بنتے ہو نا کہ تم کراچی کے وارث ہو، تم تو ٹھیکیدار بنتے ہو کہ کراچی کے لوگ تو صرف تمہارے غلام ہیں، کراچی کے لوگوں پر کسی اور سیاسی جماعت کا حق نہیں ہے، کراچی تم کہتے ہو کہ ہمارے ابا کی جاگیر ہے، تو کراچی میں رہنے والے لوگوں کے گھروں میں گیس نہیں آتی ہے، تمہارے منہ سے آواز کیوں نہیں نکلتی ہے؟ پیٹرول اس مہینے میں، بجلی اس مہینے میں 4 روپے 30 پیسے مہنگی ہوئی ہے، تمہارے منہ سے آواز کیوں نہیں نکلتی ہے؟ پچھلے مہینے 4 روپے 74 پیسے مہنگی ہوئی ہے، کیوں تمہارے منہ سے آواز نہیں نکلتی ہے؟ اب ایک نئی خبر آ جائی ہے کہ حکومت جو لوگ ٹیکس دیتے ہیں، جن کا ٹیکس تنخواہوں سے کٹتا ہے، جو کاروبار کرتے ہیں وہ ٹیکس دیتے ہیں، ان کے اوپر مزید انکم ٹیکس لگانا چاہتی ہے، اس لیے کہ آئی ایم ایف نے فرمائش کر دی ہے، آئی ایم ایف نے فرمائش کر دی ہے۔ اب آپ دیکھیے گا پھر کوئی نیا تماشا ہوگا تاکہ لوگوں کی آواز اس ٹیکس پہ بھی نہ نکلے۔ یہ چاہتے ہیں کہ میڈیا پر شور مچا رہے
کہ لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ بڑا برا قانون ہے، لوکل گورنمنٹ برا قانون ہے، فلاں نے دھرنا دے دیا، فلاں نے دھرنا دے دیا، فلاں کو لاٹھی لگ گئی، یہ تماشا چلتا رہے تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ میرے گھر میں گیس نہیں ہے، ٹی وی پہ یہ نہ چلے کہ لوگوں کو گیس نہیں ملتی ہے، ٹی وی پہ یہ نہ چلے کہ لوگوں کے جو مسائل ہیں کہیں وہ اس پہ لوگ سڑکوں میں نہ نکل آئیں۔ یہ سب تماشا کر رہے ہیں، ڈرامے بازی کر رہے ہیں۔ صوبہ سندھ کا قانون پہلے بھی بہت اچھا تھا، ہم نے اس کو اور اچھا کیا ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے، ہم اس کے اوپر بھی عمل کر کے کچھ نہ کچھ اور ٹھیک کر دیں گے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پورے ملک کے لوگوں کو غور کرنا چاہیے کہ یہ لوکل گورنمنٹ کا قانون تو پورے ملک میں ہے نا، صرف صوبہ سندھ میں تو نہیں ہے، صرف کراچی شہر میں تو نہیں ہے۔ یہ تماشے صرف کراچی شہر میں کیوں ہوتے ہیں؟ لاہور میں تماشے کیوں نہیں ہوتے ہیں؟ پشاور میں کیوں نہیں ہوتے ہیں؟ کوئٹہ میں کیوں نہیں ہوتے ہیں؟ اسلام آباد میں کیوں نہیں ہوتے ہیں؟ صرف اس لیے نہیں ہوتے ہیں کہ وہاں ان کی دکانداری اپنی خراب ہوتی ہے۔ کراچی میں جو کوریج ان کو ملتی ہے وہ کوریج شاید وہاں نہیں ملے گی، وہاں ڈرامے بازی شاید اتنی نہیں چلے گی۔ صوبہ سندھ کو لان تان کر کے یہ جو اپنے جو مقاصد ہیں اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ شاید وہاں حاصل نہیں ہوں گے۔ اس لیے آپ تمام دوستوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو بڑھتی ہوئی مقبولیت ہے، آپ کے حلقے میں الیکشن ہوا 2018 میں ہم 5ویں نمبر پہ تھے، ضمنی الیکشن میں 2021 میں اللہ کا فضل ہے آپ لوگوں نے مہربانی کی، مندوخیل صاحب جیت گئے، ہم پہلے نمبر پہ آ گئے، پی ٹی آئی پہلے نمبر سے 5ویں نمبر پہ چلی گئی۔ کینٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز ہوئے، پیپلز پارٹی کے پاس 3 سیٹیں تھی پچھلے الیکشن میں، اس الیکشن میں ہم نے 13 نشستیں جیتی ہیں۔ 6 کینٹونمنٹ بورڈ ہیں کراچی کے، 3 پیپلز پارٹی جیت گئی ہے، ایک ایم کیو ایم جیت رہی ہے، ایک پتہ نہیں پی ٹی آئی جیت رہی ہے، ایک نون لیگ جیت گئی ہے، سب نے ایک ایک جیتا ہے، پیپلز پارٹی نے 3 جیتے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے کینٹونمنٹ کے الیکشن میں سب سے زیادہ ووٹ لیا ہے۔ ملیر کے الیکشن میں پیپلز پارٹی کے ووٹوں میں اضافہ ہوا ہے، پی ٹی آئی کے ووٹوں میں کمی ہوئی ہے، ایم کیو ایم کے ووٹوں میں کمی ہوئی ہے۔ ان کو پریشانی یہ ہے کہ جس طرح سے پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے، اگلے بلدیاتی الیکشن ہو یا عام انتخابات ہوں، ان کو ذلت آمیز شکست ہونی ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو چاہے وہ ایم کیو ایم ہو۔ یہ ذلت آمیز شکست سے بچنے کے لیے نئے نئے پینترے بدلتے ہیں، نئے نئے ڈرامے کرتے ہیں تاکہ بلدیاتی الیکشن کو تاخیر کا شکار بنائیں، بلدیاتی الیکشن نہ ہو اور یہ گند کرتے رہیں اور اپنی جو ایک ان کی نام نہاد ایک مقبولیت ہے اس کو کسی طرح سے برقرار رکھ سکیں۔ یہ فیصلہ کراچی کے لوگوں نے کر لیا ہے کہ ایم کیو ایم کی دہشت گردی کی سیاست کو وہ مسترد کر چکے ہیں، پی ٹی آئی کی عوام دشمن پالیسیز کو وہ مسترد کر چکے ہیں، پی ٹی آئی نے جو لوگوں پر ظلم ڈھائے ہیں اس کو وہ مسترد کر چکے ہیں، اور اب وہ انتقام لیں گے ووٹ کے ذریعے پی ٹی آئی سے بھی اور ایم کیو ایم سے بھی۔ انشاءاللہ تعالی بلدیاتی الیکشن آنے والے ہیں، اس کے بعد جنرل الیکشن آنے والے ہیں، اس میں ہم ضرور کامیاب ہوں گے۔ اور 27 فروری کو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں کراچی سے اسلام آباد تک ایک مارچ ہو رہا ہے، عوامی مارچ ہو رہا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس مارچ میں شرکت کریں، وہ مارچ آپ کے حقوق کے لیے ہے، وہ مارچ آپ کے مسائل کو حل کروانے کے لیے ہے، وہ مارچ اس ملک میں مہنگائی کے طوفان کو روکنے کے لیے ہے، وہ مارچ اس ملک میں بڑھتی ہوئی بجلی کی قیمتوں میں کمی لانے کے لیے ہے، وہ مارچ اس ملک میں پیٹرول اور ڈیزل کو سستا کرنے کے لیے ہے، یہ مارچ اس ملک میں جو گیس کا بحران ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ہے، وہ مارچ اس ملک کے کسانوں کو جو کھاد میسر نہیں ہے ان کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ہے، وہ مارچ اس ملک سے بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے ہے، وہ مارچ اس ملک میں غربت کو کم کرنے کے لیے ہے۔ یہ سب مسائل مزدوروں کے مسائل ہیں، غریبوں کے مسائل ہیں، کسانوں کے مسائل ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس مارچ میں شامل ہوں، اسلام آباد کی طرف چلیں اور پی ٹی آئی کی نالائق، نااہل، سلیکٹڈ منحوس حکومت سے اس ملک کی جان چھڑائیں تاکہ اس ملک کے غریبوں کو سکون کا سانس لینے کا موقع مل سکے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، بڑی مہربانی، نعرہ بھٹو۔